الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، إني بما تعملون عليم. آج کی تراویح میں 18واں جز پڑھا گیا، جو سورة المومنون، سورة النور اور سورة الفرقان کے دو رکوع پر مشتمل ہے. درس کے لیے میں نے سورة المومنون کی مشہور و معروف آیت پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اپنے رسولوں، اپنے پیغمبروں سے مخاطب ہو کر رزق حلال کا حکم دیا ہے. چنانچہ کہا، یا ایوہ الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. اے پیغمبرو، پاکیزہ چیزیں کھاؤ، حلال چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کیے جاؤ. انی بما تعملون علیم، جو کچھ تم کر رہے ہو تمہارے اعمال کو میں خوب جانتا ہوں. اس آیت میں خطاب گرچہ انبیاء سے ہے، رسولوں سے ہے، پیغمبروں سے ہے، حقیقت میں مخاطب سارے اہل ایمان ہیں، سارے مسلمان ہیں. اور یہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، حلال چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کیے جاؤ، عمل سے پہلے کھانے کا تذکرہ ہے. کہا کہ پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کیے جاؤ، تو عمل سے پہلے جو کھانے کا تذکرہ کیوں؟ انسان کی روزی اور انسان کی عملی زندگی میں گہرا تعلق ہوتا ہے، گہرا رشتہ ہوتا ہے. روزی پاک ہوگی، روزی حلال ہوگی، تو دل بھی عمل کی طرف راغب ہوگا، عمل کی طرف مائل ہوگا، عمل کرنے کا شوق ہوگا. روزی اگر پاک نہ ہو، روزی اگر حلال نہ ہو، تو پھر عمل کی طرف دل راغب نہیں ہوگا. انسان بیزارگی سے عمل کرے گا، عمل کا شوق ہی ختم ہو جائے گا. ایک تو یہ بات ہوئی، اور دوسری بات یہ ہے کہ عمل کی قبولیت کا دار و مدار بھی رزق حلال پر ہے، دعاؤں کی قبولیت کا دار و مدار بھی رزق حلال پر ہے. اس لیے پہلے روزی اور رزق کا تذکرہ اور بعد میں عمل کا تذکرہ. کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کیے جاؤ، روزی حلال ہوگی عمل قبول ہوگا، روزی حلال ہوگی دعائیں قبول ہوں گی، روزی اگر پاک نہ ہو، حلال نہ ہو، تو پھر دعائیں رد ہو جاتی ہیں، ریجیکٹ ہو جاتی ہیں، دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ طیب ولا یقبل الا طیبا. کہا کہ دیکھو، اللہ پاک ہے اور وہ پاکیزہ عمل ہی کو قبول کرتا ہے. وَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى أَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ بِمَا أَمَرَ بِهِ الْمُرْسَلِينَ فَقَالَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُلُوا مِنَ الطَّيِّبَاتِ. کہا کہ اللہ نے جیسے پیغمبروں کو رزق حلال کا حکم دیا، اللہ رب العزت نے وہی رزق حلال کا حکم تمام اہل ایمان کو بھی دیا ہے قرآن میں.
پھر صحابی کہتے ہیں ثم ذکر الرجل اشعث اغبر يمد يديه الى السماء ثم ذکر الرجل يطيل السفر اشعث اغبر يمد يديه الى السماء يقول يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کا تذکرہ فرمایا جو لمبا سفر کر کے جاتا ہے، اور آپ کو معلوم ہے سفر کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، حالت سفر میں دعائیں جلدی قبول ہوتی ہیں. آپ نے فرمایا ثلاث دعوات لا ترد، تین دعائیں ایسی ہیں جو ریجیکٹ نہیں ہوتی، باپ کی دعا اولاد کے حق میں، مظلوم کی دعا، اور تیسری دعوت المسافر مسافر کی دعا. یہ تین دعائیں رد نہیں ہوتی ہیں، ریجیکٹ نہیں ہوتی ہیں تین دعائیں. تو سفر قبولیت دعا کا وقت ہے یہ. تو آپ نے کہا ایک شخص جو قبولیت دعا کا سبب رکھتا ہے لمبے سفر پہ نکلا ہوا ہے، اور حال یہ ہے پراگندہ حال ہے، پراگندہ بال ہے، غبار آلود ہے سفر کی وجہ سے. انسان جتنا پراگندہ حال اور پراگندہ بال ہوتا ہے تو اتنی عاجزی آتی اس کی مانگنے میں. دیکھو سفر میں ہے، پراگندہ حال ہے، پراگندہ بال ہے، اور ہاتھ اٹھا اٹھا کے اللہ سے مانگ رہا ہے، کہہ رہا یا ربی یا ربی، کہہ رہا پروردگارا پروردگارا سن لے میری، قبول کر لے میری دعا. پیارے نبی کہہ رہے ہیں دعا تو کر رہا ہے یہ، سفر میں کر رہا ہے، پر صورتحال یہ ہے اس کا کھانا حرام کا، اس کا پینا حرام کا، اس کا پہننا حرام کا، جو غذا اس نے اپنے پیٹ میں جو ہے بھیجی ہے وہ حرام کی، حرام غذا پہ پرورش پایا ہے. فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ، ایسے شخص کی دعائیں کہاں سے قبول ہوگی؟ اسے محترم بھائیو رزق حلال بہت بڑی چیز ہے، ایمانداری سے کمانا، امانتداری سے کمانا، سچائی سے کمانا، ظلم نہیں کرنا کسی پر، کسی کے مال پہ ناحق دعویٰ نہیں کرنا، کسی کی زمین ناحق نہیں ہڑپنا، کسی کی ایک پائی بھی ناجائز طریقے سے ہمارے پاس نہ آئے، جو بھی ہمارے پاس آئے جائز راستے سے آئے، جائز طریقے سے آئے. اس کی جستجو ہم کو ہونی چاہیے، اس کی تڑپ ہم کو ہونی چاہیے، ورنہ چند روزہ زندگی کے لیے دنیا کی محبت میں، پیسے کی لالچ میں ہم اپنی آخرت کو برباد کر لیں گے، اپنے عمل کو برباد کر لیں گے، ہماری دعائیں قبول ہونے سے رہ جائیں گی. کتنا بڑا خسارہ ہے یہ، کتنا بڑا گھاٹا ہے یہ، کتنا بڑا نقصان ہے یہ کہ شیطان ہمیں رزق حرام کھلا کر ایسے بنا دیتا ہے، ہم رب سے مانگ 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 کے بھی محروم رہتے ہیں، ہماری دعا قبول نہیں ہوتی ہے. اس لیے زندگی میں رزق حرام سے بچنا چاہیے. پیارے نبی دعا کرتے تھے اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. پیارے نبی دعا کرتے ہوئے کہتے تھے اے اللہ حلال روزی دے کر مجھے حرام سے بچا لے، اور اپنے فضل سے نواز کر دنیا و ما فیہا سے بے نیاز کر دے. جو شخص رزق حلال کی جستجو رکھتا ہے نا، کوشش کرتا ہے کہ حرام نہ کھاؤں، میری روزی حلال ہو، میرا لقمہ حلال ہو، میرا پانی کا گھونٹ حلال ہو، جس کی زندگی میں یہ کوشش ہوتی ہے
وہ مستجاب الدعوات بنتا ہے. مستجاب الدعوات کا مطلب کیا ہے؟ اس کی دعائیں جلد قبول ہوتی ہیں. رزق حلال کی جستجو جس کی زندگی میں ہو اس کی دعائیں جلدی قبول ہوتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا، اطب مطعمک یستجاب لک، کہا کہ اے سعد اپنا لقمہ حلال رکھو، اپنی روزی پاک رکھو، تمہاری دعائیں قبول ہوں گی. یہ حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے ارشاد فرمائی. اور دیکھو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، سبحان اللہ، طبقہ صحابہ میں ایک مستجاب الدعوات صحابی تھے. یہ ان کی ہر دعا قبول ہوتی تھی، ہر دعا قبول ہوتی تھی. کوئی بھی ان کو ستاتا، تکلیف دیتا، پریشان کرتا تو فوراً ہاتھ اٹھاتے. ہاتھ اٹھانے کی دیر ہوتی سامنے والا معافی مانگ لیتا، سعد رک جاؤ رک جاؤ میں معافی مانگتا ہوں. حدیث کی کتابوں میں واقعات بھی ہیں کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو جن لوگوں نے ستایا، الزام لگائے ان پر اور انہوں نے دعا کی، وہ کیسی لگی، اللہ اکبر. تو رزق حلال کی جستجو جن کے اندر ہوتی ہے وہ مستجاب الدعوات بنتے ہیں، ان کی دعائیں جلدی قبول ہوتی ہیں. جیسے رزق حرام قبولیت دعا کے راستے میں رکاوٹ ہے، تو رزق حلال یہ قبولیت دعا کا بہت بڑا سبب ہے. اس لیے اللہ رب العزت سے دعا بھی کرنا چاہیے کہ اللہ رزق حرام سے بچا، اور رزق حلال کی جستجو بھی کرنی چاہیے، محنت بھی کرنی چاہیے. سچ بول کر اپنا نقصان کر لو، اس نقصان میں بھی برکت ہوگی. جھوٹ بول کر جو فائدہ ہوتا ہے وہ فائدہ بے برکت ہوتا ہے. سچ بول کر جو نقصان ہوتا ہے اس نقصان وہ نقصان بھی بابرکت ہوتا ہے. کوشش ہونی چاہیے، ارادہ ہو، کوشش ہو، اللہ کی مدد بھی ہمارے شامل حال ہوگی. آپ نے وہ مشہور واقعہ سنا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، ان کا غلام تھا ایک. وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ایک چیز لا کے دیا، کھا لیے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، کھا چکے. کھانے کے بعد بولا وہ شخص، ابو بکر جانتے ہیں ابھی جو آپ کھائے کیا ہے، کہا کیا ہے جی؟ کہا میں زمانہ جاہلیت میں کہانت کرتا تھا. کہانت کا مطلب کیا؟ غیب کی باتیں بتانا، عامل امل بتاتے نہیں، آئندہ تمہارے ساتھ ایسا ہوگا ایسا ہوگا. اب حدیث میں ہے کہ کاہن کی کمائی ناجائز. کاہن اس طرح جو غیب کی باتیں بتا کے کماتا ہے نا، وہ پیسہ جائز نہیں اسلام میں. اب حضرت ابو بکر کے نوکر نے کہا، غلام نے کہا، میں اسلام لانے سے پہلے ایک کہانت کرتا تھا. ایک شخص کو میں ایسے ہی اندازے سے بتایا تھا فیوچر میں تمہارے ساتھ ایسا ہوگا ایسا ہوگا، سچ مچ ویسا ہو گیا، تو وہ خوشی میں لا کے دیا تھا یہ جو میں آپ کو دیا اور آپ کھائے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فوراً انگلیاں ڈالی، انگلیاں ڈال کے جو کچھ جتنا کچھ کھایا تھا پورا قے کر دی. حالانکہ کوئی غلطی نہ تھی، کھانے کے وقت معلوم نہیں تھا، کوئی غلطی نہ تھی، پھر بھی ابو بکر ابو بکر ہے، وہ عام انسان نہیں، ابو بکر صدیق ہیں. تو انگلی ڈال کر سب کچھ نکال دیا. یہ رزق حلال کی جستجو. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالیٰ سب سے پہلے مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو رزق حلال نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہمیں لقمہ حرام سے بچائے، لقمہ حرام سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.